ادومی اسرار ایڈمین مسٹری کیا ہے تین ہزار سال ایک پرانا راز ایک ایسی داستان جو ازہا کے خیموں سے لے کر رومن امپائر کے تک تک پھیلی ہوئی ہے کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ وہی جنگ ہے جو اسو اور یقوب کے درمیان شروع ہوئی بعد میں یسو اور ہیرودیس کے درمیان دوہرانے والی تھی ایک بادشاہ جسے تخت پر حکمرانی کا خوف تھا اور ایک نجات دہندہ جو حقیقی بادشاہ تھا ہیرود نے کیوں محسوس کیا کہ ایک شیر خار بچہ اس کے تخت کے لیے خطرہ ہے بیت الحم میں بچوں کا قتل کیا محض ایک سیاسی چال تھی یا اس کے پیچھے گہرا روحانی رات چھپا تھا یہ کہانی صرف ماضی کی نہیں یہ آج بھی زندہ ہے کیونکہ یہی پرانا کا آج بھی ہر انسان کی زندگی میں جاری ہے کیا ہم حقیقی بادشاہ کو قبول کریں گے یا کسی جھوٹے تخت کو اپنائیں گے یہ ہے اڈمین مسٹری جو تاریخ کے اوراق میں چھپا ہوا ہے لیکن آج ہم اس کی حقیقت کو کھولنے جا رہے ہیں تو کیا آپ اس حیران کن حقیقت کے لیے تیار ہیں ہمارے چینل کا نام ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم ہے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے کیونکہ ہم اس چینل پر بائبل مقدس کو علمی طور پر معلوماتی طور پر اور مکاشفاتی طور پر سمجھتے ہیں اگر آپ بائبل مقدس کو تاریخی لحاظ سے علمی لحاظ سے اور مکاشفاتی لحاظ سے سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس میں خدا کی سچائیاں آسان اور عام فہم میں آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں تاکہ ہم سچائی سے واقف ہوں سچائی ہمیں آزاد کریں اور ساتھ ہی اگر آپ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس ویڈیو کے بعد ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کریں کیونکہ ہمارے چینل پر آپ کو کلام مقدس کو گہرائی کے ساتھ جاننے میں مدد ملے گی آپ روحانی طور پر ترقی کریں گے اور بائبل کو علمی اور معلوماتی اور مکاشفاتی طور پر جاننا شروع کر دیں گے بائبل کی روٹس سے واقف ہو جائیں گے اور بائبل کے ان بیدوں سے بھی واقف ہو جائیں گے جن کو آج تک آپ نے نہ سنا ہے اور نہ آپ کو ان کا علم ہے تو ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا ہمارے چینل کا نام جو ہے وہ ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم ہے آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں ایڈمین مسٹری یہ پر اسرار واقعہ تین ہزار سال سے زیادہ پرانا ہے اور ازہاق کے خیموں تک واپس جاتا ہے اور یہ ایک ایسا بید یا ایک ایسا اسرار ہے جو کرسمس کی مشہور کہانیوں میں چھپا ہوا ہے ایڈمین اسرار آئیں پہلے اپنی فاؤنڈیشن بناتے ہیں پیدائش کی کتاب ہے اس کا ماہ باب ہے اور اس کی انیس سائد سے ہم پڑھنا شروع کرتے ہیں لیکن میں سب ورسز کی تلاوت نہیں کروں گا لیکن ہم خاص ساس ورسز کی تلاوت کریں گے آپ سیلف سٹڈی کر لیجئے گا اور ابراہام کے بیٹے ازہاق کا نصب نامہ یہ ہے ابراہام سے ازہاق پیدا ہوا ازہاق چالیس برس کا تھا جب اس نے ربقہ سے بیاہ کیا جو فیدان آرام کے باشندے بیویل ارامی کی بیٹی اور لابن ارامی کی بہن تھی اور ازحاق نے اپنی بیوی کے لیے خدا سے دعا کی کیونکہ وہ بانج تھی اور خدا نے اس کی کی دعا قبول کی اور اس اس کی بیوی حاملہ ہوئی اور اس کے پیٹ میں دو لڑکے آپس میں مزاحمت کرنے لگے تب اس نے کہا اگر ایسا ہی ہے تو میں جیتی کیوں ہوں وہ خداون سے پوچھنے گئی خداون نے اس سے کہا دو قومیں تیرے پیٹ میں ہیں اور دو قبیلے تیرے باطن سے نکلتے ہی الگ الگ ہو جائیں گے اور ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے زوراور ہوگا اور بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا آگے ہم اس کی جو ہے وہ تیس آیت کو پڑھتے ہیں اور سو نے یقوب سے کہا جو لال لال ہے مجھے کھلا دے کیونکہ میں بے دم ہو رہا ہوں اس لیے اس کا نام ادوم بھی ہو گیا اب آپ نے یہ نام یاد رکھنا ہے تب یعقوب نے کہا تو اپنے کا حق میرے ہاتھ دے نے کہا دیکھ میں تو مرا جاتا ہوں پیلوٹے کا حق میرے کس کام آئے گا تب یعقوب نے کہا آج ہی مجھ سے قسم کھا اس نے اس سے قسم کھائی اور اس نے اپنا پیلوٹے کا حق یقوب کے ہاتھ بیچ دیا اور آگے ایک بہت خاص واقعہ ہے جس کی وجہ سے اسہو اور یقوب کے درمیان لڑائی جو ہے وہ شروع ہوئی پیدائش کی کتاب ستائیس میں باب کی پہلی آیت سے پڑھتے ہیں لکھا ہے جب ازہاق ضعیف ہو گیا اور اس کی آنکھیں ایسی دھندلا گئیں کہ اسے دکھائی نہ دیتا تھا تو اس نے اپنے بڑے بیٹے اس کو بلایا اور کہا اے میرے بیٹے اس نے کہا میں حاضر ہوں تب اس نے کہا دیکھ میں تو ضعیف ہو گیا اور مجھے اپنی موت کا دن معلوم نہیں تو اب تو ذرا اپنا ہتھیار اپنے ترکش اور اپنی کمان لے کر جنگل کو نکل جا اور میرے لیے شکار مار لا اور میری حسب پسند لذیذ کھانا میرے لیے تیار کر کے میرے آگے لے آ باقی آپ اس حوالے کی آپ ضرور سیلف سٹڈی کیجئے گا آگے ہم دیکھتے ہیں کہ جو برکت اس کو اظہا دینا چاہتا تھا وہ یقوب نے سے سے جو جو ہے ہے وہ وہ لے لی اور جب اسعو جو ہے وہ واپس شکار سے آیا تو اس نے اپنے باپ کے لیے جب کھانا تیار کیا پیدائش کی کتاب اس کے ستائیسویں باپ کی جو ہے وہ بتیس سائز سے جو ہے وہ پڑھتے ہیں اس کے بعد اظہق نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے اس نے کہا میں تیرا پہلوٹا بیٹا ہوں تب تو اظہا بشدت کانپنے لگا اور اس نے کہا پھر وہ کون تھا جو شکار مار کے میرے پاس لایا اور میں نے تیرے آنے سے پہلے سب میں سے تھوڑا تھوڑا کھایا اور اسے دعا دی اور مبارک بھی وہی ہوگا اسو اپنے باپ کی باتیں سنتے ہی بڑی بلند اور حسرت ناک آواز سے چلا اٹھا اور اپنے باپ سے کہا مجھ کو بھی دعا دے اے میرے باپ مجھ کو بھی اس نے کہا تیرا بھائی دگا سے آیا اور تیری برکت لے گیا تب اس نے کہا کیا اس کا نام یقوب ٹھیک نہیں رکھا گیا کیونکہ اس نے دوبارہ مجھے اڑنگا مارا اس نے میرا پیلوٹے کا حق تو لے ہی لیا تھا اور دیکھ اب وہ میری برکت بھی لے گیا یہاں سے جو ہے وہ لڑائی کا آغاز ہوتا ہے جب یقوب کی ماں ربکا کو لگا اس کا بڑا بھائی جو ہے وہ یقوب کو قتل کرنا چاہتا ہے تو اس نے جو ہے وہ اس کو وہاں سے بیچ دیا اب وہ جو لڑائی ہے وہ ہیرودیس تک کیسے پہنچی اور ہیرودیس کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے ہیرودیس ایک پیرانوئڈ شخصیت تھا جو ڈرا ہوا تھا کہ بیت ہم میں پیدا ہونے والا بچہ نے بادشاہ کے طور پر اس کی جگہ لے لے گا متی کی انجیل اس کا دوسرا باب ہے اور اس کی سولہ میں لکھا ہے جب ہیرالس نے دیکھا کہ مجوسیوں نے میرے ساتھ ہنسی کی تو نہایت غصہ ہوا اور آدمی بیچ کر بیت الحم اور اس کی سب سرحدوں کے اندر کے ان سب لڑکوں کو قتل کروا دیا جو دو دو برس کے یا اس سے چھوٹے تھے اب یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ ہیرالس کا کریکٹر کیا ہے ہیرودیس کے بارے میں تھوڑا سا جانتے ہیں اس کی بایوگرافی کے بارے میں ہیرودیس کا پورا نام ہیرودیس اینٹی پاس تھا اور وہ اس سعو کی نسل سے تھا اور وہ ایک ایڈومائڈ تھا اس کی تاریخ کا تعلق ادوم سے تھا جو کہ ایک قدیم قوم تھی جو اس سعو کی نسل سے نکلی اس کا نصب نامہ اس سع تک آتا ہے اور ہیرودیس کی نسل کو عدومی کہا جاتا تھا ہیرودیس کی حکومت کو رومن بادشاہ اگسٹس نے تسلیم کیا تھا اور وہ اسرائیل کی سرزمین پر حکمران تھا لیکن اس کی نسل اور پس منظر عدوم سے تھا یعنی وہ اسو کی نسل سے تھا جب یسو پیدا ہوا تو ہیرودیس نے خوف محسوس کیا کہ یسوع بادشاہ بن سکتا ہے اور اس نے بیت الہم کے تمام بچوں کو مارنے کا حکم دے دیا کے یہ اقدام اور کی قدیم دشمنی کی عکاسی کرتے ہیں ابھی آپ سکرین پر جو ہے وہ سکرین شاٹ دیکھ رہے ہوں گے کہ جس میں جو ہے وہ اسو اور ہیرو کا جو نصب نامہ ہے وہ کس طرح آپس میں ملتا ہے اور ہیرودیس کس قوم سے تھا اور وہ کیا تھا اور وہ کہاں پر پیدا ہوا جو کی نسل سے تھا اسرائیل کے بادشاہ کے طور پر آیا اس طرح اور کے درمیان قدیم جنگ دوبارہ زندہ ہوئی ادومی اور بنی اسرائیل اکثر دشمنی میں رہے بائبل میں کئی جنگوں کا ذکر ہے جن میں بنی اسرائیل اور ادومیوں کے درمیان میں تنازع رہا بعد میں جب بابل نے یہودا پر حملہ کیا تو ادومیوں نے اس میں مدد دی جس کی وجہ سے انہیں یہودیوں کی طرف سے ناپسندیدگی کا سامنا کرنا پڑا اظہاق نے یہ نبوت کی تھی کہ جو بڑا ہے وہ چھوٹے کی خدمت کرے گا لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہیرالس حکمران بنا تو یہ بڑا ہی ایک عجیب واقعہ پیش آیا بائبل مقدس کے مطابق جو ہے وہ اسرائیل پر صرف یعقوب کے گھرانے سے ہی افراد جو ہے وہ حکومت کر سکتے تھے لیکن یہاں پر یہ ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے جو ہے وہ انسان کی ہسٹری ہی بدل دی دراصل یہ اس نبوت کی تکمیل تھی جو ازحاق نے کی تھی آپ جو ہے وہ گوھر کے ساتھ جو ہے وہ خدا کی ٹائمنگ کو اور اس کے پروسیس کو سمجھیں جب یسو پیدا ہوا تو وہ یعقوب کا بچہ تھا وہ یعقوب کی نسل سے تھا اور اس کے پاس حقیقی بادشاہی کی نعمت تھی یسو نے کہا تھا لوگ آپ کے سامنے جھکیں گے ہر گھٹنا یسو کے سامنے جھکنے والا ہے یعقوب اور اسو اور ہیرودیس اور مسیح اس ویڈیو کا پیغام یہ ہے کہ ہم یقوب کی بلیسنگز میں کس طرح شامل ہیں اور اس ویڈیو کا ایک اور بھی پیغام ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس دو بادشاہ ہے ایک سچا بادشاہ یسوع اور ایک جھوٹا بادشاہ ہیرودیس جیسے عیسو نے یقوب کو مارنے کی سازش کی ویسے ہی ہیرودیس نے یقوب کے بیٹے مسیح کو قتل کرنے کی سازش کی اور آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ جو یعقوب کی بلیسنگز ہیں وہ فور ایور ہیں وہ کوئی ایک وقت کا واقعہ نہیں ہے وہ نسل دار نسل جو ہے وہ ہوتی ہوئی یسو تک پہنچی اور یسو سے آگے کلیسیا کو سونپ دی گئی ایڈمین اسرار کا پیغام کیا ہے یہ سب ایک قدیم اسرار کا حصہ ہے جو ایڈمین اسرار کہلاتا ہے اور اس کا پیغام یہ ہے کہ خدا کی برکات حاصل کرنا بہت ضروری ہے بغیر ان برکات کے انسان اپنی زندگی میں کمی کی تلافی کرنے کی کوشش کرتا ہے اور وہ کبھی بھی حقیقی محبت اور برکت حاصل نہیں کر پاتا اگر آپ نے سرے سے پیدا ہوئے ہیں اور آپ نے مسیح کو قبول کیا ہے اور آپ مسیح پر ایمان لائے ہیں تو آپ بھی اب یعقوب کے بچے ہیں اب آپ آسمانی باپ سے برکت اور پدائش کا حق حاصل کر سکتے ہیں تو آخر میں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو بہت خاص اور اہم پیغام ہے وہ یہ ہے دو ہزار پچیس جو ہے وہ تباہی اور بربادی کا سال ہے اور یہ سال جو ہے اگر آپ اس میں بلیسنگ لینا چاہتے ہیں پروسپر ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو خدا کے ان وعدوں کو یاد کرنے کی ضرورت ہے اور ان وعدوں میں چلنے کی ضرورت ہے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ ہم اپنی روٹس کو جانیں کہ کہاں سے بلیسنگ جو ہے وہ خدا نے ہمارے لیے رکھی ہوئی ہے سو شروع ہی سے خدا نے جو ہے وہ اپنے لوگوں کے لیے اس دنیا میں بلیسنگ کے دروازے رکھے ہوئے ہیں اس نے راہیں تیار کی ہیں لیکن ہمیں ان کو پہچاننے کی ضرورت ہے بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ پاسٹر جی اس ویڈیو کا ہمیں کیا فائدہ تو میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں جب تک انسان اپنی روٹ سے واقف نہیں ہوتا اور وہ بید جو خدا کے کلام میں لکھے ہوئے ہیں ان سے واقف نہیں ہوتا ہمارے اندر ایمان پیدا نہیں ہو سکتا دیکھیں جو اظہاق نے یعقوب کو برکت دی وہ آج بھی قائم ہے اور اگر یسوع المسیح پر ہم ایمان لاتے ہیں تو ہم اس میں ہیں اور وہ ہم میں ہے تو پھر ہمیں جو ہے وہ مسیح ہونے کے بعد اپنے حق کا پتہ ہونا چاہیے پھر ہی ہم ایمان میں بڑھتے رہیں گے سو so آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے اگر خدا نے واقعی آپ کو بلیس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کرے اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کرے اور اس ویڈیو کو اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کرے تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہو اور سچائی انہیں آزاد کرے ابھی تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت اور سب سے پہلے مل سکے خدا مد آپ کو برکت دے